صلي على نبينا، صلي على محمد، صلي على نبينا، صلي على محمد، صلي على نبينا، صلي على محمد. دلوں کو کاسا بنا کے مانگو. ہم اکثر دعا مانگتے ہیں اور ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں تو مانگنے کا طریقہ نہیں آتا لیکن تجھے تو دینا آتا ہے. اس نعت میں یہ مسئلہ حل کر دیا گیا کہ اب کیسے جو مانگنے کا طریقہ ہے جو سلیقہ ہے وہ اس میں بتا دیا گیا ہے. اور جو ہم آج کل کے فاسٹ دور میں ہمیں ہر چیز جلدی بہت ہوتی ہے نا, یہ بھی مل جائے اللہ پاک جلدی, اللہ تعالیٰ پیشنس دے مگر جلدی ہے, تو ہمیں ہر چیز جلدی بہت چاہیے ہوتی ہے. تو وہ جلدی والا نسخہ جو ہے فارمولا اس نعت میں بیان کیا ہے کہ کیا طریقہ کار ہے کہ جو آپ کی دعا, آپ کی بات, آپ کی مناجات اللہ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں فوراً پوری ہوگی. کہ دلوں کو کاسا بنا کے مانگو, حضور دیں گے ضرور دیں گے, کہیے حضور دیں گے ضرور دیں گے, تم اپنا دامن بچھا کے مانگو, تم اپنا دامن بچھا کے مانگو, حضور دیں گے ضرور دیں گے, حضور دیں گے ضرور دیں گے. دلوں کو کاسا بنا کے مانگو, جو دے کے احسان ہی جتاتے, انہی کو دل میں بسا کے مانگو, حضور دیں گے ضرور دیں گے, حضور دیں گے ضرور. پہ جا کے مانگو, حضور دیں گے ضرور دیں گے, حضور دیں گے ضرور دیں گے. دلوں کو کاسا بنا کے مانگو. اور حضور سے